متحدہ عرب امارات کے قومی دن کی مناسبت سے پورٹ گرینڈ کراچی میں تقریب ہوئی. تقریب میں یو اے ای کے سفیر حمد عبید ابراہیم سلیم الزابی اور کونسل جنرل بقیت عتیق الرومیتی نے شرکت کی. تفصیلات کراچی بیورو کی اس رپورٹ میں. کے آخری روز شہریوں کی بڑی تعداد نے پورٹ گرینڈ کا رخ کیا. تقریب میں بچے, بوڑھے, جوان اور خواتین نے پاک یو اے ای تعلقات کو مزید وسعت دینے کی خواہش کا اظہار کیا. شہریوں نے یو اے ای کی ثقافت میں گہری دلچسپی ظاہر کی اور روایتی کھانوں اور مشروبات سے لطف اندوز ہوئے. صوبائی وزیر ثقافت ذوالفقار شاہ کے ہمراہ یو اے ای کے سفیر حمد عبید ابراہیم سلیم الزابی اور کونسل جنرل بقیت عتیق الرومیتی نے سندھ کرافٹ فیسٹیول میں لگے سٹالز کا دورہ کیا اور وہاں منعقدہ میوزک شو سے بھی محظوظ ہوئے. یو اے ای کے سفیر کا کہنا تھا کہ پاکستان اور یو اے ای کے تعلقات صدیوں پرانے ہیں جو دن بدن مضبوط ہو رہے ہیں. متحدہ عرب امارات میں لاکھوں پاکستانی مقیم ہیں جو یو اے ای کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. بہت مزہ آیا ہے پہلے دن سے, یہ اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے. بہت اچھا ہوا ہے اور سندھی ثقافت ہے جو ہر سال ہونا ہوتا رہتا ہے اور ہونا چاہیے. ڈریسز تھیں وہ بھی بہت اچھی تھی, ہم نے شاپنگ وغیرہ کی ہیں, کافی چیزیں ویزے لیے اور یہ فیسٹیول میں سانگ وغیرہ بہت اچھے ہیں. کہیں سندھی ٹوپی تو کہیں سندھ کی تہذیب اور یو اے ای کی ثقافت کو نمایاں کرتا سندھ کرافٹ فیسٹیول اختتام پذیر ہو گیا.